दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। माजरत ख़्वाह हूँ, कुछ दिन आपसे तबादला ख्याल नहीं हो सका, लेकिन मेरी तबीयत सही नहीं थी। आज भी इस हाल में उठ के मैं ये बयान देना लाजमी समझ रहा हूँ कि आज बहुत बड़ा एक मसला पैदा हुआ है पाकिस्तान में, जो बहुत ही ख़तरे का हामिल भी और बायस भी बन सकता। दोस्तों, पाकिस्तान के बनाने से पहले मेरे दादा जो थे सर अब्दुल्ला हारून, वो पहले और आखिरी ऑल इंडिया मेमन फेडरेशन के सदर रहे और जिन्ना साहब ने उन पे जिम्मेदारी दी कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को माहिल करें नए पाकिस्तान की तरफ। इत्तेफाक से अब्दुल्ला हारून 42 में मर गए और उनके बेटे यूसुफ हारून ने ये काम अपने कंधों पे उठाया। जेतपुर, बांटुआ, जामनगर, जहाँ जहाँ की भी आप नाम लें, मेमनों के पास गए और कहा कि बाबा आ जाएं पाकिस्तान, अब पाकिस्तान बनाना है। और बड़ी तादादों में ये लोग पाकिस्तान आए और उन्होंने पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी तादाद में बिजनेसमैनों का सर्कल बनाया। यहाँ तक कि उन्होंने कहा कि यूसुफ हारून साहब, कराची में तो कोई स्टॉक एक्सचेंज भी नहीं है। तो यूसुफ हारून अपनी मेहनत से कुछ दोस्तों के साथ मिलकर स्टॉक एक्सचेंज को कायम किया और पहले सदर स्टॉक एक्सचेंज पाकिस्तान के यूसुफ हारून रहे। तो इदारा बनाने में भी, लोगों को ले आने में भी, पाकिस्तान पे खर्चा करने होते हुए, ये सारी बातें करते हुए हमने अपने खिदमात पाकिस्तान के लिए अंजाम दिए। अब सूरत हाल आज खतरे पे कैसे पहुंचा है? मेरे बहुत बहुत पुराने दोस्त, स्कूल के वक्त के सिराज कासिम तेली ने एक बयान दिया है। सबसे पहले तो उन्हें शाबाश है कि उनकी मुल्क की दर्द इतनी थी उनमें कि उन्होंने खुल के वो बातें की जो लोग करना नहीं चाहते, सुनना नहीं चाहते और घबराते हैं कहते हुए। मैं तो कई सालों से ये बातें कर रहा हूँ, बताते रह रहा हूँ, आप पाकिस्तान की इस हालात कर रहे हैं कि ये मुल्क बचे ना बचे, आप कर क्या रहे हैं। और आपसे मेरा मुराद वो था उन लोगों की तरफ जिनको पाकिस्तान को कायम करने में एक बहुत बड़ा अहम किरदार अदा करना था। अब आज इन्होंने एक टेप रिलीज की है। मेरे दोस्त ने जो हिम्मत की बातें की हैं, ज़रूरत है आपको ये बातें सारी सुनाने की। और मैं ये समझता हूँ कि अगर हमने इस पे तवज्जो ना दी तो आगे चल के मसले मसाइल जो पैदा होंगे उनकी कौन जिम्मेदार होगा, वो तो कह चुके हैं और आपको मैं कुछ उसके हिस्से सुनाना चाह रहा हूं। सबसे पहले तो उन्होंने ये कहा है कि हमने सारे पाकिस्तान, कराची के बिजनेसमैन को जमा किया और वहां ये बात हुई। उनका एक ब्रंच होता है। इत्तेफाक से आज मैं भी, मदऊ तो मैं हर महीने में ही होता हूं, लेकिन आज मुझे जाना यूं पड़ा कि कुछ अहबाब और दोस्त मेरे बाहर से तशरीफ लाए थे, तो मैंने कहा चलो, दोस्ती मेरी थी तो मुझे जाना पड़ा। वहाँ पे चैम्बर के प्रेसिडेंट ने भी तकरीर की और डिफरेंट बिजनेस एसोसिएशन के, ट्रेडिंग एसोसिएशन के जो लोग टॉप लाइनर आए हुए थे, उन्होंने भी अपने ख्यालात का इजहार किया। मैंने भी वहाँ कुछ कोशिश की कहने की। लबोलबाब ये है कि सारे लोगों का मुत्तफ़िक़ा फैसला है ये
کہ جو کچھ اندیشہ ہم محسوس کر رہے ہیں نواز شریف صاحب کے کنوکٹڈ ہونے کے بعد، یہ اجازت ملنے کے بعد کہ وہ بیرون ملک علاج کے لیے چلے جائیں اور وہاں سے پھر بیٹھ کر پاکستان کے بارے میں جو انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا، وہ مانگ دعال کیا، سب نے سنا، چھپی ہوئی بات تو نہیں ہے۔ اس باتوں پہ غور کرتے ہوئے اور پھر مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو وبانگ دہل کھلی دھمکی دی پاکستان کی آرمی کو، ایسوسیشن نے ایک فیصلہ کیا، اور وہ یہ فیصلہ ہے کہ اگر ان تمام خدشات کو پاکستان کی آرمی دور نہیں کرتی تو پھر ابھی سے یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ ہم فردر کوئی انویسٹمنٹ پاکستان میں نہیں کریں گے، کسی قسم کی بھی نہیں کریں گے۔ اور اگر خدا نہ خواستہ یہ دیکھے بھالے چور، بے ایمان، ڈاکو جنہوں نے پاکستان کا بیڑا ہر طرح سے تباہ کر دیا، انہی کو اگر دوبارہ لانے کی تیاریوں میں کوئی مشغول ہے، خدا نخواستہ، یہ خدشات ہیں، میں کنفرم بات نہیں کر رہا، تو فیصلہ یہ ہوا ہے کہ میجورٹی آف دی بزنس مین اینڈ انڈسٹریلسٹ will leave this country، یہ چھوڑ کے چلے جائیں گے۔ فورن انویسٹر نے بالکل ہاتھ اٹھا لیا یہ کہہ کر کہ کسی قسم کی انویسٹمنٹ ہم نہیں کریں گے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ یار زندگی میں بھی دوزخ میں رہیں، گندگی سے اپنے ہاتھ تر کر لیں، مرنے کے بعد یقیناً ان سب کا خامیازہ بھگتیں اور وہاں بھی ہمیں دوزخ مل جائے۔ ایسی زندگی کیوں گزاریں ہم کہ ہم پیسے بھی خرچ کریں، صاف ستھرا کام کیوں نہیں ہو سکتا؟ ہونا چاہیے۔ اگر نہیں ہو رہا ہے اور دوبارہ پھر انہی لوگوں کو، پروون چوروں کو، یعنی اس میں کوئی شک تو اب رہ نہیں گیا کہ یہ لوگ کون لوگ ہیں۔ کیا مولانا فضل الرحمان کو ہم لیڈر مان سکتے ہیں؟ کیا الطاف حسین کو ہم لیڈر مان سکتے ہیں؟ کیا نواز شریف کو ہم لیڈر مان سکتے ہیں؟ کیا آصف علی زرداری کو لیڈر مان سکتے ہیں؟ کیا محمود خان اچکزئی کو ہم لیڈر مان سکتے ہیں؟ کیا اسفندیار ولی کو ہم لیڈر مان سکتے ہیں؟ ذہن میں ایک سیکنڈ میں آنسر یہ ملتا ہے کہ بالکل نہیں، امپاسبل، نیکسٹ امپاسبل نہیں، امپاسبل ہے، یہ نہیں ہو سکتا، اب نہیں ہو سکتا۔ تو اگر پاکستان کی افواج کسی بھی طرح سے انہی لوگوں کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے دوبارہ انہی چوروں کو مضبوط کر کے لانے کی کوشش کر رہی ہیں تو پھر ٹھیک ہے بھائی، آپ کا ملک ہے، پاکستان کی آپ فوج ہیں، طاقتور لوگ ہیں۔ جیسے پہلے بھی جنرل جیلانی کو مٹھائی کا تحفہ دینے پر آپ نے چیف منسٹر بنا دیا تھا، جیسے ہونڈا 50 پہ پھرتے ہوئے آدمی کو کراچی سے اٹھا کر سندھ اس کے حوالے کر دیا تھا، بعد میں وہ راک کی گود میں جا کے بیٹھ گیا تھا۔ آصف علی زرداری کو چن کر لا کر آپ نے صدر پاکستان بنا دیا تھا۔ محمود خان اچکزئی کو اپنے سائے میں لے کر اس کے بھائی کو وہاں گورنر اور اس کی فیملی کو ساری منسٹریاں بلوچستان میں دے دی تھیں۔ اسفندیار والی کی فیملی کو آپ نے KP کے حوالے کر دیا تھا۔ مولانا فضل الرحمان کی خدمت کرتے چلے جا رہے ہیں آپ، مدرسے پہ مدرسہ، وہ بدماش پال رہا ہے، مدرسہ تو نہیں ہے، وہ دہشت گرد پال رہا ہے۔ اس نے خود کہا کہ کابل میں جس طرح افغانستان میں امریکن فوج کا حال کیا ان لوگوں نے، ہم تمہارا یہاں وہ حال کر دیں گے۔ نعوذ باللہ، استغفر اللہ، کیسی باتیں ہیں یہ فیصلہ ہوا ہے، میں آپ کو بتا دوں، اور یہ بڑے ہی پاورفل لوگوں کا فیصلہ ہے، جن کو تجربہ ہے، جو جانتے ہیں یہ سب باتیں، ان کا فیصلہ ہے یہ۔ وہ کہتے ہیں کہ یار انف از انف، اب ہم یہ کام نہیں کریں گے، جو ہونا تھا وہ ہو گیا، ہم سے غلطیاں ہوئی، ہم نے کر لی، مجبوری تھی یا موقع کی آواز تھی، کچھ بھی ہوا، ہم سے غلطی ہوئی، اب نہیں کریں گے ہم غلطی۔ تو نتیجہ یہی ہوگا کہ ساری انویسٹمنٹ یہاں سے واپس ہوگی، یہاں کا کاروبار بالکل جو آئے چور چکے وہ چلانا چاہیں انہی کی فیملی میں چلتا رہے گا کاروبار۔ اگر وہ سب کو منظور ہے کہ یہاں ساری انڈسٹری نواز شریف کی ہو، ساری انڈسٹری آصف علی زرداری کی ہو، سارے دہشت گرد کے جو مدرسے ہیں وہ اسفندیار ولی اور مولانا فضل الرحمان کے سائے میں چلے، اچکزئی کی باتیں پاکستان کے خلاف وبانگ دہل کرتا ہوا جہاں جہاں سے پیسے وہ بٹور رہا ہے، کھاتا پیتا چلا جائے، تو ٹھیک ہے، پھر ٹھیک ہے، پاکستان فوج کو یہ مبارک ہو، آپ کا ملک ہے، آپ لوگ یہاں کے
वाली वारिस है। आप लोग जो करना चाह रहे हैं यही काम तो आप कीजिए, वरना इन सवालात का जवाब किसी फोरम पे ISPR जो बातें कर रहा है उसको समझाएं कि वो आपकी तरफ से एक लाउड एंड क्लियर मैसेज दे कि ये क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, इसकी वजह क्या है। क्या ये चोर उचक्के कन्विक्टेड लोग इस तरीके से बात करेंगे इस मुल्क में, तो फिर फ़ायदा क्या। जहाँ पे शरीफ आदमी और बदमाश आदमी को दोनों को बराबर की कुर्सी मिल रही है, तो वहाँ पर शरीफ आदमी बदमाश के साथ क्यों बैठेगा। बैठेगा आप दूसरा बदमाश भी वहाँ साथ बैठाइए, आप तीसरी कुर्सी पे आप बैठ जाइए, फिर ये काम आप करते रहिए। मैं फिर आपको आज की बात बतला रहा हूँ, और वहाँ पे मैं नाम इसलिए नहीं लेना चाहता, वो खुद लेंगे अपना नाम। उन्होंने जो रिजर्वेशन बनाया है वो गवर्नमेंट को उन्होंने परसों चला जाएगा, उनको वो भेज देंगे, वो आप पढ़ लीजिएगा, अपलोड भी कर देंगे हम, वो भी देख लीजिएगा। ये एक बड़ी ख़तरनाक सिचुएशन हो रही है। मैं आपको बताऊं, सारे बिजनेसमैन बिल्कुल बबांग लाउड एंड क्लियर ये कह चुके हैं कि अगर दोबारा ये लोग आए, यही जरदारी, यही नवाज शरीफ, यही असफंदियार वली, यही मौलाना फजलुर रहमान, यही अल्ताफ़ हुसैन, यही अचकज़ई, तो ये फिर ये मुल्क आपको मुबारक हो। फिर हम इस मुल्क में मुश्किल तो बहुत पड़ेगी, ऐसे ही होगा जैसे हम कब्र में उतरेंगे। इस मुल्क छोड़ने का मतलब तो यही होगा, लेकिन हम इस काबिल हैं कि दुनिया के तमाम इलाके हमारे लिए खुले हुए हैं, हम कहीं भी जाएं। हम तो आपने ये सुना सिराज की बातें, और चूंकि मैं इन्हें 60 साल से जानता हूं, मुझे मालूम है कि ये दिल की बात कर रहे हैं, और बिजनेस वाले कराची के इनकी बड़ी इज्जत रखते हैं। लेकिन क्या ये मुल्क बर्दाश्त कर सकेगा इस बात को? अगर ये, जैसे उन्होंने कहा कि हमने पैसे मुल्क में ले आना बंद कर दिया है, इन्वेस्टमेंट बाहर से बंद हो गई है, अब अगर आपने ये बातें मानी नहीं, और अगर चोरों को चक्कों को वापस आप ले आते हैं, तो फिर हम अपना पैसा भी इस मुल्क से निकाल के कोई और जगह जाके बैठ जाएंगे। आपको पता है कि मशरकी पाकिस्तान के बाद जो कुछ भी हुआ, जब वक्त आया और उन्होंने ख़ास तौर पे हमारे पंजाब के इलाकों के टेक्सटाइल मिलों को फिर मौका दिया, वहाँ वो बढ़ चढ़ के वहाँ चले गए, बड़े खुशी से वहाँ बैठे हुए हैं आज तक। ख्याल रखें ये मुल्क का, ख्याल रखें इस मुल्क की मुसीबतों का, ख्याल रखें कि एक आग फट रही है। कर क्या रहे हैं हम सब? मैंने कई तकरीरों में कहा है, खुदारा कुछ करें, और अगर हम नहीं करेंगे तो हम इस मुल्क को तहस नहस करके छोड़ेंगे, और बहुत सी आफतें, मुसीबतें। आज मैं कुछ लोगों से माफ़ कीजिएगा, कल मैं कुछ लोगों से बात कर रहा था, तो उन्होंने कहा मुझे, और वो और सूबे के थे, सिंध के नहीं थे, उन्होंने कहा जी कि दरअसल मसला ये है कि कोई वारिस नजर नहीं आता, कोई अपनी जिम्मेदारी पे कोई काम करने के लिए तैयार नहीं होता। ये बहुत बुरा हो गया है, ये और मजीद बुरा होता जाएगा। और जैसे कि सिराज ने कहा कि अगर आप चाहते हैं इस तरीके से हरकतें हों, तो फिर तौबा तौबा तौबा, सामने क्या नज़ारा है। हर आदमी इस मुल्क में 2 लाख रुपए का कर्ज हो गया है उस पर, अब कितने और हम कर्जों में जाने के लिए तैयार हैं। हर इंसान को मुसीबतें पैदा हो रही है, वो बोल नहीं पाता, और लोग डर गए हैं, घबरा गए हैं। ये मेरा ख्याल है कि अगर हम जरा से तवज्जो दें, जो बात हो रही है, इन्होंने ये बात भी की है। और ये इमरान खान वो क्या करे, मगर वो कर सकता है, क्यों नहीं करे? टीवी पे आके, भाई वोट तो तुझे दिया हमने यार, तू चुप करके क्यों बैठा हुआ है? अगर ये बात बिजनेस एसोसिएशन के सीनियर बिजनेसमैन कर सकते हैं कराची में एक ब्रंच में बैठकर, तो तू तो प्राइम मिनिस्टर है, क्या तुझे खबरें नहीं मिलती कि ये क्या हो रहा है? इतनी बड़ी बड़ी वो सारी बातें करके चले गए, और तू वहाँ बैठा प्राइम मिनिस्ट्री का मजा ले रहा है कि मैं मुल्क का प्राइम मिनिस्टर। कहाँ का तू प्राइम मिनिस्टर है यार? प्राइम मिनिस्टर है कि तू
پتہ نہیں کیا میں کیا بولوں یار. اس سے تو بہتر ہے کہ ہیرا منڈی میں کوچہ شہباز میں جا کے ہار پکڑ کے بیچنا شروع کر دے. چھوڑ یہ پرائم منسٹری, یہ پرائم منسٹری تیرا شعبہ نہیں ہے, تیرے کو کرنا ہی نہیں چاہیے یار. رہے تو شان سے رہ, یا شان سے ٹھوکر مار کے ہمارے اوپر دوبارہ مل, ہم تجھے دوبارہ 2/3 میجورٹی سے لے کر آنے کی کوشش کریں گے. اگر رہے تو ٹھیک ہے, ورنہ چھوڑ دے سیاست, دبا کر پھر ایسے ملک میں کیا کرنا ہے یار, رہ کے کیوں کر رہا ہے یہ کام؟ ملک میں مرے جا رہے ہیں ہم, ملک کی محبت میں غرشار ہوئے جا رہے ہیں, اور یہ لوگ ہمیں ذلیل کرنے پہ ایک اسٹیپ بائی اسٹیپ گھسیڑے جا رہے ہیں, پرتال میں زمین میں دھسائے جا رہے ہیں کہ مر جاؤ سالو تم لوگ, تمہاری محبت کی ٹکا ویلیو نہیں ہے. ویلیو تو وہ ہے ہمارے پاس نواز شریف کا جو بینک میں پیسہ ہے, جو ان کا مال خزانہ دبئی سے آئے گا, جو امریکہ سے زرداری کے نوٹ آئیں گے, ڈالر آئیں گے, اس میں ہمارا شیئر ہے. تم غریبوں کا ساتھ دینے سے ہم کو کیا ملے گا؟ یہ بھول گئے تم لوگ کہ اصل دولت تو ہم ہی لوگ ہیں. یہ غریب ہی تو اصل دولت ہے پاکستان کی, یہ مزدور کسان, یہی تو دولت ہے پاکستان کی, یہی اصل پاکستان ہے. مگر اگر ان کو تم لوگوں نے اگنور کیا تو پروردگار تم کو کبھی معاف نہیں کرے گا. یاد رکھنا, اوپر بھی ایک طاقت بیٹھی ہوئی ہے, وہ دیکھ رہی ہے بڑی ہر چیز کو کہ تم لوگ کیا کر رہے ہو. یہ نہیں کرو, پوزیشن کلیئر کرو, ہمیں سمجھاؤ کہ یہ کیا ہو رہا ہے. ورنہ میں نے جو آپ کو آج ایک خبر دی ہے, جھوٹی ہوا میں نہیں ہے, یہ حقیقت پہلے آپ کو بیان کی ہے کہ یہ ہو رہا ہے اور یہ ہو جائے گا. میں آپ کو یہ بتلا دوں, دا مومنٹ آپ نے ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے ان کو کندھے پہ بٹھایا آپ نے, یہ سارے لوگ یہ ملک چھوڑ کے چلے جائیں گے. ناچنا لے کے مولانا فضل الرحمان کو, نواز شریف کو, مریم کو, یہ جتنے چور اچکے فراڈیے 2 نمبری لوگ ہیں, یہ زرداری کو, اچکزئی کو, اسفندیار ولی کو, الطاف حسین کو بھی بلا لینا. پھر تم لوگوں کی خوب بنے گی, کہتے ہیں نا خوب بنے گی. جب مل بیٹھیں گے دیوانے تو یہاں تو سالے 8-10 دیوانے ہیں, اور دیوانوں کے سردار تم لوگ ہو. بٹھا لینا ان کو اپنے گود میں, کر چلاؤ یہ ملک. پہلے بھی چل رہا ہے نا, یہ ملک چل رہا ہے, یہ ملک چل رہا ہے. کس نے یہ تباہ کیا؟ تم لوگوں نے, ان لوگوں کو لا کے 2 ٹکیوں کو, پھر وہی آپ پر توڑ رہے ان کو لانے کے لیے. یار کیا بولا جائے یار, کچھ سمجھ میں نہیں آتا بھائی, کچھ سمجھ میں نہیں آتا. بہرحال میں نے اپنا پیغام آپ تک پہنچا دیا. پتہ نہیں عمران خان تک پہنچتا ہے نہیں پہنچتا ہے, چیف آف دی آرمی اسٹاف تک پہنچتا ہے نہیں پہنچتا ہے. پہنچے نہ پہنچے, جو ہونا ہے وہ تو ہو کے رہے گا بھائی. ہم ملک کے لیے دعا گو ہے, ملک کے لیے ہم دوا گو بھی ہیں. پروردگار سے ہماری دعا ہمیشہ یہی رہے گی, ہم یہاں رہے مالک نہ رہیں, ہمارے ملک کو ہر مصیبت سے بچائے رکھنا پروردگار. اس پاکستان کی فوج کو تھوڑی سی عقل دے دے میرے مولا. چلانا سیکھے ہیں بندوق, مگر چلا دوسری چیز رہے ہیں, تو میں کیا کروں. ٹینک پر بیٹھ کر انہوں نے ٹینک چلانا سیکھا ہے, ہارمونیم بیٹھ کے اب کمرے میں ہارمونیم بجانے لگے ہیں. تو یہ ٹینک والا ہارمونیم کیسے بجائے گا, یہی میں سوچ کے پاگل ہو رہا ہوں. اس کا تو میرے پاس کوئی علاج نہیں ہے, یہ فوج ہی اس کا جواب دے سکتی ہے, دینا چاہیے اس کو جواب. ہے کوئی اس فورم پہ اس کا جواب دینے والا تو میں سننے کو تیار ہوں, ضرور سنوں گا, دے جواب. یہ وہ بغاوت کی بات ہے جو انتہائی عشق میں پاکستان کے رہنے والے واسی, جنہوں نے ہر کچھ یہاں لگایا ہوا ہے, وہ دے رہے ہیں. اب آپ سب سنیے, جواب تیار کریں, حالات سدھاریں. کوئی بھی اس سے نہیں بچے گا. سب کے نام لیے ہیں اور کہہ رہے ہیں. اور ایک بزنس مین کو اتنا بولنا میرا خیال ہے کہ ایسا پیغام ہے جس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. آپ نے پاکستان کے لیے کرنا ہوگا, کیونکہ آپ ہی ذمہ دار ہوں گے سارے, اور ان کو موقع دیں خدمت کرنے کا, جو اس ملک کو محبت سے پیش آتے ہیں اور ملک کے غریبوں کو محبت سے حل ان کے طرف بڑھانے کی کوشش کریں, ان کی مصیبتوں کا. شکریہ.